कभी सोचा है आपने कि रोज़ाना हम कितनी ही मुसीबतों से, कितनी ही परेशानियों से अचानक से बच जाते हैं और इसके पीछे वजह क्या होती है? अस्सलाम वालेकुम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप सब भी बहुत अच्छे होंगे जहाँ भी होंगे। तो तमाम सुपर वुमेन और गर्ल्स सब ठीक हैं और अपने-अपने कामों में यकीनन बिज़ी होंगी। हमारे दिन का भी आगाज़ हो चुका है और काफ़ी देर से हो चुका है। अभी हमारे दिन में जनाब खाने-पीने और बाकी रूटीन चल रही है, जो घर की रूटीन होती है। सुबह जो है मैं साथ-साथ 2-3 काम जो है वो एक साथ ही कर रही थी, जिसमें मुझे डो बनाना थी, फिर मुझे खाना प्रिपेयर करना था और छोटे-मोटे काम भी इसी तरह से चल रहे थे साथ में। तो ये साथ में जो है वो पुडिंग बना रही थी। आप कह रही हैं कितना थिन है। हाँ जी, क्योंकि मुझे इसके बीच में ना बाद में थोड़ी क्रीम ऐड करनी है, तो ये थिन होगा तो ही इसका अच्छा जो है वो फिर बनेगा। तो अभी जो है वो साथ में कुछ मटन बनाना था, फिर कुछ सोच रही थी कि बच्चे तो मटन नहीं खाते हैं, तो उनके लिए मुझे जो है वो वाइट पास्ता बनाना था और वो भी साथ-साथ चल रहा था और ऐसे ही बस दिन का आगाज़ एज़ यूजुअल रूटीन के मुताबिक हो गया है। तो जी हम बात कर रहे थे कि आपको पता है कितनी ही ऐसी मुश्किलें, कितनी ही ऐसी मुसीबतों से हम बच जाते हैं, जिसका हमें अंदाज़ा भी नहीं होता कि ये कोई मुश्किल हम पे आई हुई है या हम कैसे इससे बच गए हैं। कभी सडन ऐसे होता है कि आप घर से निकलते हैं, आप कहीं गिरते हैं या आप कहीं बड़ी गिरते-गिरते बच जाते हैं, चोट लगने से बच जाते हैं। तो यहाँ जनाब मैं आपको साथ-साथ ये भी बताती जाऊँ कि मेरे काम क्या चल रहे हैं। ये मुझे कुछ ऑनलाइन पार्सल जो है वो डिस्पैच करना थे, तो मैं अपने पार्सल जो ऑर्डर्स मुझे आए हुए थे, वो प्रीपेड कर रही थी और ये साथ में जनाब गली में मैं विंडो से देख रही थी, तो वो सुबह देखें कितना अच्छा सिस्टम है कि साथ में वो जो गार्बेज लेने के लिए आते हैं, वो साथ में जो है वो उसको जो है वो करते जाते हैं, डिस्पोज़ भी करते जाते हैं साथ-साथ। अच्छा, तो हम बात ये कर रहे थे कि रोज़ाना दिन में 3 सदक़े आप लोग ज़रूर दिया करें। अब ये 3 सदक़े कौन से हो सकते हैं, कौन से पॉसिबल हैं, जो हर किसी को देने चाहिए। और याद रखिए कि जो सदका है वो सिर्फ़ पैसे नहीं होता, वो सदका पैसों की सूरत में नहीं होता। पहला सदका ये है कि किसी के दिल का बोझ बाँट लेना, किसी के दिल का बोझ हटा देना। और ये सबसे बड़ा सदका है। और दूसरा सदका ये है किसी भूखे को खाना खिला देना, किसी प्यासे को पानी पिला देना, किसी की चलते-फिरते छोटी-मोटी मदद कर देना कामों में। और तीसरा सदका जो है वो ये है कि लोगों को नुकसान से बचाना, चाहे चलते-चलते रास्ते से कोई पत्थर ही उठा के साइड पे रख देना, जिससे किसी इंसान को ठोकर से बच सके, जिससे किसी के लिए कोई आसानी पैदा हो सके। ये भी अल्लाह के यहाँ सदका ही कंसीडर होता है। और जो सदका होता है ना वो सिर्फ़ मुसीबतें नहीं टालता, वो आपके रिज़्क़ में कुशादगी करता है। आपके आपके घर में खैर व बरकत लाता है, आपकी ज़िंदगी में बरकत लाता है। सदका ना सदका जो है वो आपकी किस्मत बदल सकता है। इसलिए ये 3 सदक़े रोज़ाना किसी न किसी सूरत में, किसी न किसी शक्ल में ज़रूर अदा किया करें। इनमें से जो भी आपके पास पॉसिबल है, जिसमें भी आप कर सकते हैं, चाहे तो आप इनमें से तीनों करें, चाहे कोई कोई एक भी जो है वो कोशिश करें कि कोई एक तो ज़रूर करें दिन में, ताकि आप इस सारे इन चीज़ों के ये वो चीज़ें हैं, ये वो इबादत हैं जिसका फ़ायदा हमें इस जहान में तो होगा ही, अगले जहान भी हमारे लिए फ़ायदे हैं। अल्लाह ताला ने कहा हुआ है कि सदका जो है वो मुश्किलात और मुसीबतों को खा जाता है। तो जनाब इधर हमारे पास जो है वो बेल हुई है मुझे और मैंने देखा कि मेरा एक पार्सल आना था, शायद वो आया है। और मैंने उससे कहा है कि तुम ऊपर आ जाओ, लेकिन वो पार्सल वाला जो है हमारे मेन डोर पे नीचे ही रख के चला गया। उसके लिए मुझे जो है वो अब नीचे जाना पड़ेगा और स्टेयर से मुझे जाके पार्सल जो है वो पिक करना पड़ेगा। और ये हमने टीमों से कुछ चीज़ें मंगवाई थी, लास्ट टाइम भी मैंने कुछ चीज़ें मंगवाई थी। और थीमो और शाइन से तो हमारी ऑनलाइन शॉपिंग जो है हमारी क्या, मुझे लगता है हर औरत की ना बस चलती ही रहती है कि आजकल इसीलिए तो हमारे अखराजात जो हैं वो बढ़ गए हैं, क्योंकि हर जो ख़वातीन जितनी भी है ना मेरी तरह की, जिनको शौक़ होता है चाहे घर की चीज़ें हों कुछ भी हो, बस जो चीज़ ऑनलाइन सामने आई क्लिक किया और बस आपके लिए शॉपिंग आसान हो गई है। उस वक़्त शॉपिंग मुश्किल थी और सेविंग भी हो जाती थी और फ़िज़ूल खर्ची भी नहीं होती थी, जब चीज़ें जो है
وہ ہمیں شاپنگ جو ہے نا شاپنگ مارکیٹ میں جا کے کرنی پڑی تھی۔ تو یہ دیکھیں جی یہاں پہ ہم تھوڑی سی ان باکسنگ میں نے کہا کر کے دیکھتی ہوں جی، کیونکہ یہ میرے 2 حصوں میں انہوں نے کہا تھا کہ آپ کے نا 2 پورشنز میں ہم نے پارسلز بھیجنے ہیں، شاید ڈفرینٹ جگہوں سے میں نے خریدے تھے۔ یہ مجھے نا ایک آئل کے لیے ایک جو ہے وہ کنٹینر چاہیے تھا، یہ مجھے بڑا پسند آیا تھا، بہت پسند تھا، تو میں نے کہا میں یہ جو ہے پرچیز کرتی ہوں۔ یہ مجھے کچھ ساتھ میں کچھ گلوز چاہیے تھی، یہ مجھے اپنے میک اوور کرنا تھا اپنی گیلری کا، کیونکہ وہاں پہلے وال پیپر لگا ہوا تھا، وہ بھی مجھے چینج کرنا تھا۔ اس کی میں نے بہت وائب سنی تھی کہ یہ سٹیکرز جو ہیں وہ بہت اچھے ہیں اور یہ بڑا اچھا لک ان سے آتا ہے۔ اور یہ کچھ گلوز اور کچھ اس طرح کی چیزیں تھی جو ونٹر کے لیے چاہیے تھی۔ یہ مجھے میٹ چاہیے تھا ڈش واشنگ کے لیے، لیکن جو میں نے دیکھا تھا شاید میں نے سائز اس کا پڑھا نہیں، لیکن انہوں نے اتنا چھوٹا سا بھیج دیا کہ جیسے وہ ڈش واشنگ کر کے تو آپ اس کے اوپر رکھ سکتے ہیں اس میٹ کے اوپر۔ اور ایک مجھے جو ہے وہ اوون کلینر چاہیے تھا، لیکن وہ اتنی چھوٹی سی انہوں نے بھیجی ہے، پتہ نہیں کیوں ہم شاید اس ڈیٹیل میں نہیں پڑھتے ہیں کتنے ایم ایل لکھا ہوا ہے، اگر پڑھ بھی لیں تو شاید ایم ایل کو ہمیں اتنا وہ ہم انڈرسٹینڈ اس طرح سے نہیں کر پاتے ہیں نا۔ تو یہ ایک ٹیپ تھی، سلوشن ٹیپ تھی، جس کے ساتھ جو ہے وہ دیوار پہ آپ جو ہے وہ فریمز وغیرہ جو ہے وہ ہینگ کر سکتے ہیں۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے میرا وہ فریم ایک گر گیا ہوا تھا، تو مجھے اس کو فکس کرنے کے لیے وہ چاہیے تھا۔ اور یہ میں جو آپ سے باتیں کرتی ہوں، وائس اوور کرتی ہوں، اس کے لیے جو ہے وہ مجھے چاہیے تھا ایک ہیڈ فون۔ اور یہ ایک میجیکل چیز ہے جی یہ میں نے دیکھی تھی، مجھے بہت اچھی لگی تھی، تو میں نے کہا ایکسپیرینس بھی کرتے ہیں کہ کیسی ہے، اس کو آپ کے بیگ میں ہر وقت ہونا چاہیے، کیونکہ یہ ایک بڑا جادو چیز ہے۔ آپ بھی دیکھیں گے، مجھے لگتا ہے آپ کو بھی پسند آئے گی، بلکہ آپ لوگ بھی، میں کسی کی ایڈورٹائزمنٹ تو نہیں کر رہی ہوں، لیکن اگر آپ لوگوں کو لگے کہ یہ واقعی ہی ضرورت کی چیز ہے تو آپ لوگ بھی اس کو پرچیز کیجئے گا۔ بڑی مزے کی چیز ہے کہ اس کو آپ اپنے بیگ میں رکھ لیں۔ اور یہ جو تھا یہ گلوز تھے اور کیپس تھیں، بچوں کے لیے تھیں، کہ آؤٹ ڈور آج کل جو ہے وہ مائنس ہوتا ہی چلا جا رہا ہے، اور پہلے بھی بہت زیادہ ان کے پاس ہیں، لیکن ابھی یہ کلر جو ہے ہمیں پسند آیا تھا۔ اور یہ مجھے چاہیے تھا وال پیپر جو ہے، یہ مجھے پسند تھا، میں نے کہا چلیں تھوڑا سا چینج کرنا ہے، وہ کچھ ٹائلز کے ساتھ مکس کر کے تو اس کو لگاتے ہیں، دیکھیں اس کا جو ہے وہ کیا لک آتا ہے، آپ کو بھی دکھائیں گے جب کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اور بس یہ شاپنگ جو ہے نا آن لائن، تو بس جو چیز دیکھیں دل کرتا ہے بس کلک کرو اور خرید لو، ایسے ہی ہوتا ہے۔ اور مجھے لگتا ہے سب خواتین ایسے ہی کرتی ہیں، جن چیزوں کی ہمیں نہیں بھی ضرورت ہوتی نا، تو ہم اس کو بھی جو ہے وہ تھوڑی سی بھی پسند آئی تو ہم کہتے ہیں چلو یہ بھی لے لو۔ اب وہ جب شاپنگ کرتے جاتی ہیں، اور یہ اتنی مزے کی چیز ہے نا، یہ مجھے کافی ٹائم سے پسند تھی۔ پہلے ایک دفعہ میں نے آرڈر کی تھی، مجھے پسند آئی، جب میں نے دیکھا تو وہ میرے پاس جب آئی تو وہ تو پلاسٹک باٹل تھی، اور مجھے پلاسٹک بالکل بھی نہیں چاہیے تھی، مجھے پسند ہی نہیں آئی پلاسٹک کی نا، وہ پھر میں نے یوز ہی نہیں کی۔ اور یہ جو تھی یہ گلاس باٹل تھی، آئل کے لیے چاہیے تھی۔ ویسے تو یہاں پہ آئل جو آتا ہے وہ منیمم جو ہے 1 لیٹر کی ہوتی ہے، اس کو کیری کرنا بھی آسان ہوتا ہے، اتنا مشکل نہیں ہوتا، لیکن بس مجھے یہ پسند تھی تو میں نے کہا چلیں جی ایک جو ہے وہ گلاس باٹل منگواتے ہیں۔ اور سب سے مزے کی چیز یہ تھی کہ اس کے آگے جو ہے اس کا یہ دیکھیں اس کا کور بھی تھا، آپ اس کو جو ہے وہ فکس کر کے تو رکھ سکتے ہیں، جس میں آپ ایزی جو ہے وہ آئل جو ہے وہ ڈراپ شراپ بھی نہیں ہوگا۔ اور ووڈن کا اس کا جو لڈ تھی وہ ووڈن کی تھی، لیکن بڑا اچھا تھا، یہ گلاس کا تھا، اور اس کے اوپر نا مجھے اچھا لگا یہ دیکھ کے۔ اور یہ واقعی اس دفعہ ایک لاسٹ ٹائم میں نے پڑھا نہیں تھا، اور میں نے جب اس کی پکچر دیکھی اور مجھے پکچر دیکھی کلک کر کے اس کو منگوا لیا، لیکن وہ جو تھا وہ پلاسٹک میں تھا، تو پلاسٹک مجھے بالکل بھی پسند نہیں آیا تھا نا، تو پھر میں نے وہ یوز ہی نہیں کیا، جیسے میں آپ کو بتا رہی تھی۔ تو ابھی میں آپ کے ساتھ نا ایک اور چیز جو پریکٹیکل کرتی ہوں، ان میں سے جو چیزیں ہم نے بائی کی ہیں وہ ہم آپ جو ہے وہ آپ کے ساتھ جو ہے اس کا وہ کرتے ہیں ایکسپیرینس کہ جی کیسا رہا۔ یہ ہے جی پانی کا گلاس، یہ ایک ٹیبلٹ ہے جو میں نے آپ کو دکھایا نہیں ایک پیکٹ، اس میں سے ایک ٹیبلٹ نکالی ہے، وہ ٹیبلٹ جو ہے ہم پانی میں پھینکیں گے، تو اب دیکھتے ہیں جی پانی کیا جادو کرتا ہے اس میں سے نا۔ یہ دیکھیں اس کو تھوڑا ڈپ کیا ہم نے پانی میں، اور پانی میں یہ اچھا آپ اپنے ساتھ ٹریول کے لیے رکھ سکتے ہیں، آپ کے بیگ میں ہونا چاہیے۔ اور یہ دیکھیں کیا کوئی مزے کا، یہ سچ مچ ایسے لگ رہا ہے کوئی میجک ہوا ہے نا، جادو بن گیا کہ یہ اس کا کمپلیٹ ایک وائپ بن گیا ہے، اور یہ پورا ٹیشو بن گیا ہے، وائپ بن گیا ہے۔ اس کو جو ہے وہ آپ یوز کر سکتے ہیں، ایز اے وائپس یوز کر سکتے ہیں، اگر ٹریول کر رہے ہیں تو کسی بھی ضرورت کے لیے اگر آپ کو چاہیے تو یہ دیکھیں کتنا بڑا جو ہے یہ ٹاول فارم میں آ گیا آپ کے پاس، اس کو ڈرائی کر کے یوز کریں، اس کو ویٹ یوز کریں۔ بہرحال یہ ایک بڑی مزے کی چیز آئی ہے، اور مجھے تو بہت پسند آئی ہے نا ساری شاپنگ میں سے، کیونکہ یہ میں نے فرسٹ ٹائم ایکسپیرینس کیا تھا، اور یہ بہت اچھا ہے۔ یہ دیکھیں اس کے ساتھ آپ کچھ بھی کریں نا، آپ اس کو اسپیشلی گھر میں تو چلے آپ کے پاس پانی بھی ہوتا ہے اور بھی آپ مطلب آپ کے پاس چیزیں ہوتی ہیں، لیکن اسپیشلی گھر سے باہر ہونا تو مجھے لگتا ہے پھر یہ آپ کے کام کی چیزیں ہیں۔
तो आप सब ये देखें जी, ये मैं अब आपको अपना हैंड्स फ्री दिखा रही हूँ कि इसमें मैंने जो है वो अपना माइक और जो है, क्योंकि कभी व्लॉगिंग करने के लिए आपको कैमरा दूर करना पड़ता है, फिर वॉइस ओवर करना पड़ता है, थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इसकी भी क्वालिटी देखते हैं जी कि अच्छा, इसका बॉक्स बहुत अच्छा उन्होंने बनाया हुआ है कि आपका वो जो है ना वो, इसको आप बैग में डालें, आप आउटडोर जाएँ और आपके माइक भी सेफ़ रहेंगे। और अगर आपने स्टिक पे लगा के जो है व्लॉगिंग करनी है, जो लोग वीडियोस बनाते हैं, जो व्लॉगिंग करते हैं, उनके लिए बहुत अच्छा है। तो जनाब, कल आपके पास फिर से आएँगे, आपके पास नहीं आएँगे, आपके सामने आएँगे, एक नए व्लॉग में आएँगे, एक नए सब्जेक्ट के साथ आएँगे। आप लोगों ने हमारे चैनल को जो नए हैं वो सब्सक्राइब करें, जो पहले से हैं उनका बहुत शुक्रिया कि वो इतना कीमती वक़्त देते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट करना नहीं भूलना और बेल आइकन को ओपन कर दीजिए ताकि जब मैं नया व्लॉग आए तो आप उसको देख सकें। अपना बहुत ख़्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।